نسمة الصبح الآثير تكلمي واروي حديثا مفعما بتنعمي. الله الرحمن الرحيم. ناظرين وسامعين، اب اسی سلسلے کی تیسری کڑی، نوجوان مسلمان اور حب الوطنی. اب اس وقت ہمارے درمیان اس پروگرام کی زینت گویا کی مہمان خصوصی کے طور پر حضرت قاری رحیم الدین صاحب محترم جامعہ عاطف الاسلام دیوبند دعوت پر کادو بلالیہ، اور محترم مفتی شکیل احمد صاحب دعوت پر کادو تشریف فرمائے. میں ان دونوں حضرات کی موجودگی میں میں چاہتا ہے کہ مفتی عبدالکریم صاحب سلمائی کو دعوت دوں کہ موضوع تشریف لائے، اور حضرت شاعر اسلام حضرت مولانا رمیندر علی قاسمی مستوی دعوت پر کادو بلالیہ کے سامنے حضرت کا دلال پیش فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کئی نشستوں میں حضرت کا ہم نے کلام پڑھا ہے، کئی عنوان سے موت کی بیٹیوں پر شیرنی ہیں ولی قوم کی بیٹیاں، اور بہت ساری نظمیں پڑھی ہیں. اب ہم یہ نظم آپ کے سامنے مسلمان اور حب الوطنی پیش کر رہے ہیں. ملاحظہ فرمائیں. جی حضرات، یوں تو ملک ہندوستان ہندو مسلمان سب کا ہے، سب کا رہے گا، اور سب یہی جیئیں گے مریں گے، اور انشاءاللہ کسی کے بہانے سے کوئی نہیں جائے گا. لیکن عام طور سے ارباب حکومت مسلمانوں کو ہمیشہ شک کی نگاہ سے دیکھتے آئے ہیں، اور غدار ان کو کہتے ہیں، یہاں تک کہ گولیاں مارنے کی بھی دھمکیاں دیتے ہیں. تو اس نظم میں اسی قوم مسلم کی حب الوطنی کھلے لفظوں میں بیان کی گئی ہے. آپ حضرات با آواز مولانا مفتی عبدالکریم صاحب قاسمی سماعت فرمائیں. نشاد دل بیدار میں ہم، دل بیدار میں ہم طالب ایمان رکھتے ہیں، دل بیدار میں ہم طالب ایمان ترنگا سے اپنے دل میں ہندوستان رکھتے ہیں. ہم دل میں جو رکھتے ہیں کسی کے پھوچنے سے بھی نہیں نکل سکتے، انشاءاللہ، اور انشاءاللہ اسی ہندوستان کی مٹی میں ہم اس محبت کو لے کے سوائیں گے انشاءاللہ. ترنگا سر پہ اپنے دل میں ہندوستان رکھتے ہیں، زمانے میں نمایاں سب سے ہندوستان رکھتے ہیں، یہی پیدا زمانے میں نمایاں سب سے ہندوستان رکھتے ہیں، یہی پیدا ہوئے، یہی پیدا ہوئے ان کا جنم استھان رکھتے ہیں. وطن کو
بہت ہی پیارا شعر. وطن پیارا وطن پیارا ہے اس کا ہم بہت سمان رکھتے ہیں, ترنگا خوش نما پرچم عظیم و شان رکھتے ہیں. وطن پیارا ہے اس کا ہم بہت سمان رکھتے ہیں, ترنگا خوش نما پرچم عظیم و شان رکھتے ہیں. اور یہ وزیر اعظم نریندر مودی کے حوالے سے ہے, جو چوکی دار ہے وہ تو لٹیرا اور رہزن ہے, جو چوکی دار ہے وہ تو لٹیرا اور رہزن ہے, جو چوکی دار ہے وہ تو لٹیرا اور رہزن ہے. یہاں بد قسمت یہاں بد قسمتی سے رہے متی سے رہے نما داد رکھتے ہیں, دلے بیدار میں غم دولت ایمان رکھتے ہیں. چوکیدار کا کام ہے چوکیداری کر کے سرمائے کی مال دولت کی عبادت کرنا, اور ہمارا چوکیدار ہندوستان کا مال باہر بھجواتا ہے, اور چھکو پنجوں کو باہر بھجواتا ہے, اور بھکھ مندوں کو ارب پتی بناتا ہے. دلوں میں ہم بسا کر اپنا ہندوستان رکھتے ہیں, دلوں میں ہم بسا کر اپنا ہندوستان رکھتے ہیں, ہمیں محبوب جو ہے وہ جنم مستان رکھتے ہیں, ہمیں محبوب جو ہے وہ جنم مستان رکھتے ہیں. نہ ہم ایران رکھتے ہیں, جہاں بھیجنے کی بار بار ہمیں دھمکی دی جاتی ہے, نہ ہم ایران رکھتے ہیں نہ ترکستان رکھتے ہیں, نہ ہم جاپان رکھتے ہیں نہ انگلستان رکھتے ہیں, نہ ہم ایران رکھتے ہیں نہ ترکستان رکھتے ہیں, نہ ہم سجا کر ہم دلوں میں اپنے ہندوستان رکھتے ہیں. زندہ باد, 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 سجا کر ہم دلوں میں اپنے ہندوستان رکھتے ہیں. آج تاریخ وہ حضرات ہیں حسین و جوہر و آزاد سے مستان رکھتے ہیں, سراج و قاسم و شوکت ظفر سلطان رکھتے ہیں. مجاہدین سے بھری پڑی ہے, یہاں صرف چند ناموں کا احاطہ کیا گیا ہے. ہم سب مسلمانوں کا ہندوؤں کا استقبال کرتے ہیں جو اپنا خون بہا کر کے
ہندوستان کو آزاد کرا کے، لیکن شیر کی تنگ دبانے کی بنا پہ صرف چند ناموں کو ہم شمار کرا رہے ہیں تاکہ سب کا استعمال ہے۔ میرا شعر ہے کہ دے گئے ہم کو، میں سب کو شامل کرتا ہوں شعر میں کہ دے گئے ہم کو۔ میں توجہ چاہوں گا ارشاد ہے کہ یہاں چند لائنوں کا نام ہے، میں عمومی طور پر سب کو شامل کرتا ہوں، ہندوستان کے مسلم ہندو سبھی قوموں کے مجاہدوں اور سرفروشوں کا تذکرہ میں کرتا ہوں ایک شعر میں صرف، ارشاد ہے دے گئے ہم کو۔ میں توجہ چاہوں گا جی، ارے دے گئے ہم کو شہیدان محبت یہ پیام، شہیدان محبت یہ پیام کیا پیغام دیں گے معلوم ہے؟ پیغام کیا دیں گے سنیے اس کو، ارشاد دے گئے ہم کو شہیدان محبت یہ پیام، اپنا مقصود طلب تو موت کی منزل میں ہے، دے گئے ہم کو شہیدان محبت یہ پیام، اپنا مقصود طلب تو موت کی، بولو موت کی، اپنا مقصود طلب تو موت کی منزل میں۔ ایک دوسری نظم میں میں نے کہا شعر کہ ہنس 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 کھا رہے تھے سینوں پہ گولیاں، سینوں پہ گولیاں، ہاں ہنس ہنس کے کھا رہے تھے سینوں پہ گولیاں ہم، محبوب تھا دلوجا سے ہندوستان، محبوب تھا دلوجا سے ہندوستان، حسین و جوہر و آزاد سے مستان رکھتے ہیں سراج و قاسم و شوکت ظفر سلطان رکھتے ہیں، وطن کے نام پر لڑتے ہوئے مر جاتے ہیں لیکن، وطن کے نام پر لڑتے ہوئے مر جاتے ہیں لیکن، نہیں روتے نہیں روتے ہیں بلکہ ہوٹ پر مسکان رکھتے ہیں، بے شک بے شک نہیں روتے ہیں بلکہ ہوٹ پر مسکان رکھتے ہیں، دل بیدار میں ہم کا رد ایمان رکھتے ہیں، اور آخری شعر بلا ظفر ہے جو آزادی میں اپنی کچھ نہیں پہچان رکھتے ہیں۔ ہندوستانی عوام نے چیلنج کر دی ہے کہ ہندوستانی آزادی میں تمہارے کس فرد نے قربانی دی ہے، ان کا نام پیش کرو۔ دلی کے انڈیا گیٹ پہ ہزاروں مجاہدوں کا، سرفروشوں کا، گاندھیوں کا نام لکھا ہوا ہے، اس پہ 6000 تو مسلمانوں کا نام لکھا ہوا ہے۔ تم بتاؤ اے آر ایس ایس والوں، اے مودی جی، اے امت شاہ، اے یوگی، تمہاری کس قوم کا کون فرد قربان ہوا تھا کے نام پہ جس کا نام، اور تمہارے ہیڈ کوارٹر پہ، تمہارے ہیڈ کوارٹر پہ ہندوستانی پرچم نہیں لہرا رہتا ہے، اور تم ہم سے کہتے ہو کہ اہل مدارس، ارے تو ہم سے کہتے ہو کہ اہل مدارس ہندوستانی پرچم لہرائے اور ریکارڈ حکومت کو دکھائے، تم پہلے اپنا ریکارڈ دکھاؤ قوم کو، تم ہندوستانی سچوں کی کچے ہو، ارے سچے ہونے کی علامت یہ ہے کہ تمہارے ہیڈ کوارٹر پر، تمہارے دفتر پر ہندوستانی پرچم نہیں آ رہتا ہے، تم سدر جمہوریا اور بھلے وزیر اعظم ہو، تقریر بھلے کر دیتے ہو لیکن تمہارے دل میں ہندوستان کی سچی محبت نہیں ہے۔ جو آزادی میں اپنی کچھ نہیں پہچان رکھتے ہیں، ہمیں افسوس ہے دل میں وہی خلجان رکھتے ہیں، جو آزادی میں اپنی کچھ نہیں پہچان رکھتے ہیں، ہمیں افسوس ہے دل میں وہی خلجان رکھتے ہیں، لڑائی ایسے لوگوں سے ولی گھمسان
بہت خوب لڑائی ایسے لوگوں سے علی گمسان رکھتے ہیں لڑائی ایسے لوگوں سے علی گمسان رکھتے ہیں دل بیدار میں غم کا لٹے ایمان رکھتے ہیں کرائے رہے نمائی پیار ہم قرآن رکھتے ہیں وطن سے شوق ترنگا سے اپنے دل میں ہندوستان رکھتے گا